मैं मिराज कर गया, हजे तो मैं किसी को दसिया, हजे तो मैं सिद्दी के अकबर को भी नहीं दसिया। यहूदी कह लगा कि मोहम्मद मैं उस सच्ची दसीदा सी मिराज कर गया। मेरे नबी करीम ने फरमाया कि हाँ मैं मिराज कर गया। हनी से बात जो जानता है यहूदी ने गाना
کر کلمہ پڑھا مسلمان کر دے۔ میرے نبی کریم نے کلمہ پڑھایا مسلمان کی تو اللہ اکبر۔ میرے نبی کریم جنورا نبی گلا کر دے رہے، اتنی شان اتنی فضیلت اللہ اکبر۔ میرے نبی کریم بیت اللہ کے سامنے کھلو کے نبوت کا اعلان کیا، کافر کہنے لگے محمد اپنی نبوت دلیل دے، محمد سانو کیسے پتا چلے گا کہ تم اللہ کا آخری نبی؟ ایک بار بولو سبحان اللہ۔ میرے نبی کریم نے تیرے والے بیت اللہ کے سامنے کھلو کے اپنی نبوت کا اعلان کیا، کافر کہنے لگے تیری نبوت کی دلیل کی ہے؟ میرے نبی کریم نے فرمایا میں چند توڑ کے وہ کھولے دے، میں سورج موڑ کے وہ کھولے دے، میں پتھروں کو کر دے بڑا کے وہ کھولے دے، میں درختوں کو بلا کے وہ کھولا ہے۔ میری زندگی دے 40 سال ਤੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਤਨ ਮੋਤੀਆਂ।